हफ्ते में ग्लोबली जो इस वक्त वॉर सिचुएशन है, बहुत सारे मुआहदे हुए थे, बहुत सारे वादे वही थे, अब उन पर अमल दरामद ज़रा मुश्किल है। तो ईरान के मिसाइल हमलों के बायस जो कतर एनर्जी का मुआहदा है उस पर अमल दरामद है, उस पर माजूरी का ऐलान कतर ने किया है। कतर एनर्जी ने LNG पेट्रोलियम मसनूआत की पैदावार रुकने के बाद माजूरी जाहिर कर दी है। मुआहदों से मुतासर ममालिक को बाकायदा तौर पर आगाह किया है। कतर एनर्जी का कहना है कि तमाम शिराकत दारों से ताल्लुकात अहम है, राब्ते में भी हैं हम इन कंट्रीज से। पाकिस्तान भी मुतासर होने वाले ममालिक में शामिल है। पाकिस्तान ने कतर एनर्जी से 5 अरब 60 करोड़ डॉलर के LNG मुआहदे कर रखे हैं, जिसके तहत कतर से हर महीने पाकिस्तान में गैस से चलने वाले पावर प्लांट्स को 9 कार्गो मिलते थे। और अबनाए हुर्मुज़ की बंदिश से तवानाई की आलमी तरसील मुतासर है। स्पॉट कार्गो ट्रेडिंग बढ़ गई है। पाकिस्तान के स्पॉट ट्रेडिंग ज़र मुबादला की कमी के बायस एक चैलेंज बन मतलब अगर हम इजी वर्ड्स में सोचें तो आप ये कहना चाह रहे हैं कि कतर से जिन ममालिक को LNG की सप्लाई हो रही थी वो अब रुक जाएगी जी, या वो अब स्लो डाउन हो जाएगी। ओह हो ये तो बात हो गई जनाब LNG की ना। अब आपको ज़रा ऑयल की बात बता देते हैं। मशरिक़ वस्ता में कशीदा सूरत हाल है, आपको पता है, और इस सूरत हाल के बायस दुनिया भर में पेट्रोलियम मसनूआत का बहरान पैदा हो सकता है। पाकिस्तान में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें हफ्तावार तय करने पर गौर किया जा रहा है, हफ्तावार ही। और ज़राए हमें ये बता रहे हैं कि इस हवाले से मुख्तलिफ तजावीज़ भी ज़ेर गौर हैं। अब हफ्तावार बुनियादों पर कीमतों का तयन का मकसद ज़ख़ीरा अंदोज़ी रोकना है। अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ पर ज़ख़ीरा अंदोज़ ऐसी सिचुएशन से बहुत ज़्यादा सरगर्म हो जाते हैं। कीमतों में इजाफे से डीलर्स की जानिब से ज़ख़ीरा अंदोज़ी का खदशा बढ़ता जा रहा है। कशीदा सूरत हाल जारी रही तो पेट्रोल 20 रुपये और डीज़ल 45 रुपये तक महंगा हो सकता है। और अगर अबनाए हुर्मुज़ बंद होने से ज़्यादा देर वो बंद रहा तो टेक्सटाइल सनत को शदीद खदशात पैदा हो सकते हैं। जी, द चेयरमैन एप्टिमा ने वफाकी वज़ीर तिजारत जाम कमाल को ख़त लिख दिया है, जिसमें उन्होंने बताया है कि तेल और LNG तरसील में रुकावट तवानाई की कीमतों में इजाफे का सबब बन रही है और सनती पैदावार और बरामदात इससे मुतासर हो सकती हैं। अच्छा जी, तवानाई बचत के लिए कौमी एक्शन प्लान की तैयारियां साथ ही साथ शुरू कर दी गई हैं। कोरोना दौर की तर्ज पर हम देख रहे हैं ऑनलाइन और स्मार्ट ऑफिशियल वर्किंग पर गौर किया जा रहा है। वफाकी हुकूमत ने मार्च में तालीमी इदारों के ऑनलाइन सेशन पर गौर शुरू कर दिया है। कॉर्पोरेट सेक्टर में भी हफ्ते में 2 दिन ऑनलाइन खदमात पर गौर हो रहा है। टेलीकॉम और IT कंपनीज में भी हफ्ते में 2 दिन ऑनलाइन वर्किंग पर गौर किया जा रहा है। खबर आप सुना रही जी, और मार्च में तमाम दफातर में सिर्फ और सिर्फ ज़रूरी स्टाफ को रखने पर गौर हो रहा है। जनाब चलें फिर इसी हवाले से बात कर लेते हैं। हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं आज इस टॉपिक पे फ़ारूक सलीम साहब। तो बहुत शुक्रिया आपका फ़ारूक सलीम साहब, आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। सर, ईरान पर हमलों के बाद हम देख रहे हैं कि 2 सिचुएशंस बड़ी तशवीशनाक हो गई हैं। एक तो LNG वाली और एक पेट्रोलियम मसनूआत वाली। कतर ने माजूरी का ऐलान कर दिया है। पाकिस्तान के इतने मेजर जो थे वो मुआहदे थे कतर के साथ। अब गैस कहाँ से मिलेगी पाकिस्तान को और पेट्रोल कहाँ से मिलेगा अगर ये जंग तवील होती है तो? जी, 2 बातें कर रहे हैं हम, पेट्रोल की और गैस की। और उसके आगे दो बातें हैं कि उनकी कीमत क्या होगी और उनकी दस्तयाबी कितनी आम होगी या नहीं। मैं समझता हूँ कि गैस की बात पहले कर लेते हैं, बिकॉज गैस मेरे नज़दीक ज़्यादा उसमें ख़तरा है पेट्रोल के मुकाबले में। और वो मैं इसलिए कहता हूँ कि तकरीबन 20 से 25% दुनिया भर की गैस जो है वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ से निकल के जाती है। कतर ने, जैसे आपने कहा, तो उसने फोर्स मेजोर डिक्लेयर कर दिया है, जिसका मतलब ये है कि उसने अपना जो लिक्विफिकेशन का प्लांट है वो बंद कर दिया है। अब ये जो कन्वर्ट होती है नेचुरल गैस इनटू लिक्विड और फिर ट्रांसपोर्ट होती है, इसका एक वो ट्रेन चलती है और वो तकरीबन 2 हफ्ते लगते हैं उसको टर्न ऑन या ऑफ करने में। अब अगर वो बंद कर दी गई है तो उसका मतलब है कि कम से 2 से 3 हफ्ते उसको स्टार्ट करने में लगेंगे। और जब ये जंगबंदी हो जाए या स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ के मामलात क्लियर हो जाएं तो उसके बाद भी लगभग 2 से 3 हफ्ते लगेंगे गैस पाकिस्तान के पहुंचने तक। तो गैस का मामला ज़्यादा शदीद है। जो पेट्रोल का मामला है उसमें मैं समझता हूँ कि हुकूमत ने बर वक्त एक कदम उठाया है। मेरी इत्तला के मुताबिक जो हमारे पेट्रोलियम के वजीर हैं वो सऊदी अरेबिया गए थे और सऊदी अरेबिया से दरख्वास्त ये की जा रही है कि हमारा तेल जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ से आता था उसको जो एक पाइपलाइन है जो कहलाती है एफकेक से याम्बू पोर्ट तक जाती है, जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को बाईपास कर जाती है। हमारी दरख्वास्त थी सऊदी अरेबिया से कि हमें तेल जो है वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ की बजाय रेड सी से दिया जाए।
تو وہاں پہ مجھے جو خبر ملی ہے وہ یہ ہے کہ سعودی حکام نے، سعودی حکومت نے اس بات کا اظہار کیا ہے کہ وہ پوری کوشش کریں گے کہ پاکستان کا جو تیل ہے وہ بجائے اسٹریٹ آف ہرموز سے گزرنے کے وہ جو پیٹرول لائن، تیل کی ایک لائن ہے، ایک پائپ لائن ہے جو سعودی عربیہ کے ایسٹ سے ویسٹ جاتی ہے، اس کے تھرو ہے. تو یہاں پہ پیٹرول کی دستیابی مجھے لگتا ہے اس میں پرابلم نہیں آئے گی. قیمت جو ہے وہ جس طرح دنیا بھر کی قیمت، دنیا بھر میں قیمتیں بڑھ رہی ہیں، میرا خدشہ یہ ہے کہ 300 روپے فی لیٹر ہمیں نظر آنے لگے. 300 روپے؟ اچھا، یہ آپ ذرا بتائیے گا، یہ جو ہفتہ وار فیصلہ ابھی ہوا نہیں ہے لیکن ذرائع بتا رہے ہیں کہ جو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں اس میں ہفتہ وار رد و بدل ہوگا. یوزولی تو ظاہر ہے جو عالمی تیل کی قیمت ہوتی ہے اس کے مطابقت سے طے ہوتے ہیں. یہ اسٹریٹجی کیا بتاتی ہے، کس طرح اس پر عمل درآمد ہو سکے گا، یا آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں کچھ گنجائش نکالی جا سکتی ہے؟ دیکھیے، ایک تو یہ حکومت کا تیل کی قیمت کو فکس کرنا یہ ایک بہت بڑی بنیادی غلطی ہے. بہت ہی کم دنیا میں ملک ایسے ہوں گے جہاں پہ حکومت جو ہے وہ تیل کی مارکیٹ میں انٹرفیئر کرتی ہے اور قیمت مقرر کرتی. ہمارے ہاں گیس اسٹیشن، پیٹرول پمپس ہیں، پیٹرول امپورٹ کرنے والی کمپنیز ہیں. اصولی طور پہ تو یہ ہونا چاہیے کہ حکومت جو ہے وہ حکمرانی کرے اور یہ کمپنیز جو امپورٹ کر رہی ہیں یہ سب اپنی اپنی قیمت جو ہے وہ اپنے اپنے پیٹرول پمپس میں سامنے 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 رکھیں. ابھی تک جو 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 نظام ہمارے یہاں قائم ہے اس میں پہلے 15 دن کے بعد حکومت فکس کرتی تھی، اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک ہفتے میں کیا جائے گا. دیکھیے، پیٹرول کی قیمتیں تو دنیا بھر میں بڑھ رہی ہیں، پاکستان میں بھی بڑھیں. گیس کی دستیابی کا پرابلم جو ہے وہ سیریس ہو سکتا ہے. پچھلے 2 دنوں میں یورپ کے اندر جو گیس کی قیمتیں ہیں وہ 50% تک آلریڈی بڑھ گئیں. تو یہ چیزیں تو پاکستان میں اگر عالمی منڈیوں میں آ رہی ہیں اور ہماری تقریباً 80 سے 90% تک جو ہے وہ امپورٹ کی ریکوائرمنٹ ہے، ہمارا انحصار امپورٹ کے اوپر ہے، تو قیمتیں تو پاکستان میں بھی وہی ہوں گی جو کہ عالمی منڈی میں ہوں گی. فاروق صاحب، آپ یہ مجھے سمجھائیے گا میری اپنی نالج کے لیے کہ اگر تو اس میکینزم کو پیٹرول کی قیمت کا تعین کرنے کے میکینزم کو ڈی سینٹرلائز کر دیا جائے اور تمام جو پیٹرول کمپنیز ہیں وہ اپنی اپنی پیٹرول کی قیمت خود ڈیسائیڈ کریں یا مشترکہ طور پر پیٹرول کی قیمت ڈیسائیڈ کریں، اس طرح تو پھر ذخیرہ اندوزوں کو بہت فائدہ ہو جائے گا. اور ذخیرہ اندوزی سے بچنے کے لیے حکومت نے ہفتہ وار تعین کرنے کا پلان کیا ہے پیٹرول کی پرائسز کو. جی، ہم 2 باتیں کر رہے ہیں، ایک قیمت کے حوالے سے ہے اور ایک انتظامی جو اقدامات ہیں ذخیرہ اندوزی کے حوالے سے. میرا کہنا یہ ہے کہ دنیا بھر میں جو کمپنیز تیل امپورٹ کرتی ہیں وہ اپنے ہی پیٹرول پمپ میں اپنی اپنی قیمت رکھتی ہیں، اور جو صارف ہوتا ہے وہ جنرلی دیکھتا ہے کہ ہمیں جہاں سے سستا مل رہا ہے ہم وہاں سے پیٹرول لیں گے، اور وہ کمپٹیشن کی بنیاد کے اوپر سبھی جو ہے وہ صارف کو فیور کرنے کی کوشش کرتے ہیں. جو انتظامی احکامات ہیں، انتظامی اقدامات ہیں، وہ حکومت کا فرض ہے. وہ صرف ذخیرہ اندوزی کے حوالے سے ہیں، وہ قیمت کے حوالے سے نہیں. اچھا، اور فاروق صاحب ایسے میں ویسے آپ کیا سجیشن دینا چاہیں گے، کیونکہ توانائی بچت کے لیے قومی ایکشن پلان کی تیاریاں بھی شروع کر دی گئی ہیں اور کرونا کی طرز پہ آن لائن اب ظاہر کام جو ہے اس کے اوپر زور دیا جا رہا ہے، چاہے سرکاری ہوں چاہے کارپوریٹ سیکٹر ہو. ظاہر اس سے بچت یہ ہے کہ کم سے کم پیٹرولیم مصنوعات یوز ہو، کم سے کم تیل یوز ہو. اس اسٹریٹجی میں آپ کیا سجیشن دینا چاہیں گے؟ دیکھیے، پہلے تو جیسے میں نے شروع میں کہا کہ میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کا جو انٹرفیئرنس ہے یا حکومت کی جو ڈٹرمنیشن ہے کہ انہوں نے پیٹرول کی قیمت فکس کرنی ہے، دھیرے دھیرے حکومت کو اس اسٹرکچر سے جو ہے وہ نکل جانا چاہیے. دوسرا یہ کہ کسی قسم کی میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ابھی پینک کی ضرورت ہے. ابھی شاید کل ہی وزیر خزانہ صاحب نے بتایا کہ پیٹرول کے ذخائر جو ہیں وہ 28 دن کے ہمارے پاس موجود ہیں. مجھے اطلاع یہ ملی کہ علی پرویز ملک صاحب جو ہیں سعودی عربیہ سے، انہوں نے ارینجمنٹ کر لیا ہے. یہاں ایشو جو ہے وہ گیس کا زیادہ ہوگا. ٹیمپریریلی جو ہے وہ ہم اپنی ڈومیسٹک گیس کی جو پروڈکشن ہے اس کو پمپ اپ کر سکتے ہیں، بڑھا سکتے ہیں. وہ پرماننٹ سولوشن جو ہے وہ نہیں ہوگا. دوسرا میرا یہ خیال ہے کہ اسٹریٹ آف ہرموز جو ہے وہ تاریخی طور پہ زیادہ عرصے کے لیے بند نہیں ہو سکتی. پہلی چیز تو یہ ہے کہ انسانی تاریخ میں آج تک مکمل طور پہ کبھی بھی بند نہیں.
یہ جو ممالک وہاں سے تیل اور گیس وصول کر رہے ہیں، ان میں چین ہے، ان میں جاپان ہے، ان میں ساؤتھ کوریا ہے، انڈیا ہے، پاکستان ہے، یہ سبھی ملک چاہیں گے کہ وہ پورٹ اسٹریٹ آف ہرموز جو ہے وہ کھلی رہے. کھل جائے. جو سپلائی کر رہے ہیں اسٹریٹ آف ہرموز سے، اس میں سعودی عربیہ ہے، اس میں قطر ہے، اس میں ایران اٹسیلف بھی ہے. ایران کا اپنا سارا تیل جو ہے وہ وہیں سے آتا ہے. ایران کی اپنی آمدن بھی بند ہو جائے گی اور باقی جو گلف ممالک ہیں ان کی آمدن بھی بند ہو جائے گی. تو بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ فاروق صاحب. دیکھیں 20% آئل کی جو ترسیل ہے وہ اسٹریٹ آف ہرمز سے ہوتی ہے، 25% ایل این جی کی ہوتی ہے اسٹریٹ آف ہرمز سے. دین اگین گلف کنٹریز کو ساری غذا اور پانی تک جو ہے وہ اسٹریٹ آف ہرمز سے آتا ہے. تو بہت شکریہ، آپ نے ہمیں انلائٹن کیا. تھینک یو ویری مچ.